السلام علیکم. ابھی ہم بنانے جا رہے ہیں مرغی، اور مرغی بنائے گا بڑی اچھی بنتا ہے. جس طرح بناتا ہے مرغی تو بہت طریقے سے بنتا ہے نا، بہت الگ الگ طریقے ہوتے ہیں. تو یہ ہے ہمارا مرغی، ابھی ہم نے کٹنگ کیا، اس کے بعد اب بنائے گا.